sallallahu alayka ya سبأ مدینے اگر تو جائے تو لے کے جانا پیام میرا سلام میرا سبأ مدینے اگر تو جائے تو لے کے جانا پیام میرا سلام میرا شہید عالم کے آستاں پر ادب سے کہنا سلام میرا پیام میرا جھکا کے قدموں پہ سر ادب سے یہ عرض کرنا شہِ عرب سے یہ عرض کرنا شہِ عرب سے بسایا دل میں ہے تجھ کو جب سے گیا سکون دوام میرا سلام میرا سبا مدینے اگر تو جائے تو لے کے جانا پیام میرا سلام میرا بلائیں وہ مجھ کو آستاں پر کرم کریں جان ناتواں پر نہیں ہے راحت مجھے یہاں پر ہر ایک بگڑا ہے کام میرا سلام میرا سبا مدینے اگر تو جائے تو لے کے جانا پیام میرا سلام میرا مجھے خطاؤں پہ روز محشر نہ پوچھ کتنی ہوئی ندامت مجھے خطاؤں پہ روز محشر نہ پوچھ کتنی ہوئی ندامت شفیع امت نے حشر کے دن پکارا جب لے کے نام میرا سلام میرا سبا مدینے اگر تو جائے تو لے کے جانا پیام میرا سلام میرا حضور کے نام جاں فضا سے ہوا تھا آغاز داستاں بھی حضور کے نام جاں فضا سے ہوا تھا آغاز داستاں بھی حضور کے جاں ستاں پر ہو کاش قصہ تمام میرا سلام میرا سبا مدینے اگر تو جائے
तो लेके जाना पयाम मेरा सलाम मेरा। मदीने जाकर न लौटूं नुसरत करूं जियारत मैं जिंदगी भर या रसूल अल्लाह करूं जियारत मैं जिंदगी भर। कभी हो काबे के गिर्द चक्कर कभी मदीना कयाम मेरा सलाम मेरा। सबा मदीने अगर तू जाए तो लेके जा।